बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोहेल वॉइस के तमाम दोस्तों को मोहब्बतों भरा सलाम। मैं हूं रोहेल खान और आप देख रहे हैं रोहेल वॉइस चैनल। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम, दूसरा हिस्सा। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उन्हें कुएं में डाल दिया तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज जो कुएं में फेंकते वक्त निकाल ली थी, उसे बकरी का बच्चा ज़िबा करके खून से दागदार करके वालिद के आगे रोते हुए पेश कर दिया कि यूसुफ को भेड़िया खा गया है। आप हमारा यकीन करें या ना करें, हम बिल्कुल सच कह रहे हैं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भेड़िया यूसुफ को चीर फाड़ कर खा गया, लेकिन यूसुफ की कमीज को कुछ नुकसान ना पहुंच सका। आप अलैहिस्सलाम असल मामला समझ चुके थे, लेकिन वक्त की नज़ाकत को समझते हुए फरमाया, मैं सब्र करूंगा, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। और रात के अंधेरे में अपने बाप के पास रोते हुए आए और कहने लगे, अब्बा जी, हम तो आपस में शर्तिया दौड़ में लगे हुए थे। यूसुफ को अपने असबाब के पास छोड़ा हुआ था, बस उसे भेड़िया खा गया। आप तो हमारी बात पर एतबार करने वाले नहीं, अगरचे हम बिल्कुल सच्चे ही क्यों ना हों। यूसुफ के कुर्ते को झूठा खून आलूद करके लाए। बाप ने कहा, बल्कि तुमने अपने दिल ही से एक बात बनाई है, बस सब्र ही बेहतर है। तुम्हारी बनाई हुई बातों पर खुदा ही से मदद तलब की है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर भाइयों ने जबरदस्ती करके कुएं में डाल दिया और रात को बाप के पास सामने हमदर्दी जाहिर करने के लिए गमज़दा होकर आन पहुंचे और खून आलूद कुर्ता बतौर शहादत पेश किया। चोर का यह हाल होता है कि जब भी चोरी करता है कोई ना कोई गलती जरूर कर देता है। उनके भाइयों ने सब कुछ किया मगर कमीज फाड़ना भूल गए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कुर्ता देखकर कहा, खुदा इस दुख को टाल दे, क्योंकि तुम मुहाल चीज पर मुझे यकीन दिला रहे हो। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने भेड़िए के खाने का जिक्र इसलिए किया था कि कनान में भेड़िए बहुत थे। दूसरा, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा कि वो खुद किसी पहाड़ के ऊपर हैं और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पहाड़ के दामन में हैं। अचानक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को 10 भेड़ियों ने घेर लिया और उन पर हमला करना चाहा, मगर उनसे एक भेड़िए ने मुदाफियत करके बचा लिया। फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जमीन के अंदर छुप गए। इस ख्वाब के मानी साफ जाहिर हैं कि 10 भेड़िए उनके 10 भाई हैं जो उनके कत्ल का मंसूबा बना रहे थे, और एक ने छुड़वा दिया जिसका नाम लावी था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जमीन के अंदर छुप जाना इस बात की तरफ इशारा था जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंका गया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे की जुदाई में दिन रात रोया करते और गरिया वजारी किया करते। आखिरकार यूसुफ अलैहिस्सलाम को तलाश करते हुए आप उस जगह पर आ गए जहां पर उनके भाइयों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लाया था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने भेड़ियों को मुखातब करके कहा, ए भेड़ियों, क्या तुमने मेरे लख्ते जिगर को खाया है? भेड़ियों को अल्लाह पाक ने जुबान दे दी। उन्होंने कहा, ए अल्लाह के नबी, हम पनाह चाहते हैं, हमने यह काम हरगिज़ नहीं किया। हमारी तो यह मजाल भी नहीं कि आप अलैहिस्सलाम की बकरियों को देखें। आप अलैहिस्सलाम के फर्जंद अजीज का कत्ल हमसे कैसे हो सकेगा? हम पर तो पैगंबरों का गोश्त हराम है। फिर याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से कहा, यह काम तुम्हारे नफ्स अमारा ने किया है। उसके बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जंगल में चले गए। हर जगह फरियाद व वजारी करते रहे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और फरमाया, ए अल्लाह के नबी, आपकी फरियाद व वजारी से आसमान के फरिश्ते भी रो रहे हैं। इतनी बेसब्री अंबिया कराम के लिए मुनासिब नहीं। फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह पाक मुझे सब्र अता करे। यूसुफ अलैहिस्सलाम 3 दिन और 3 रातें कुएं में रहे।
جبریل امین علیہ السلام ان کے پاس رہتے اور تسلی دیتے۔ ایک دن سوداگروں کا قافلہ جو مدائن سے مصر جا رہا تھا وہ راستہ بھول کر ادھر آ نکلا۔ قافلے کے سردار نے 2 غلاموں کو کنویں پر پانی لینے کے لیے بھیجا۔ جب انہوں نے اپنا ڈول کنویں میں پھینکا تو حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ڈول میں بٹھا دیا۔ غلاموں نے جب ڈول کھینچا تو دیکھا کہ ڈھول میں نہایت ہی خوبصورت لڑکا بیٹھا ہوا ہے۔ ان کے منہ سے بے اختیار یہ کلمات نکل پڑے، واللہ یہ تو نورانی لڑکا ہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں بہت معمولی قیمت پر جو گنتی کے چند درہم تھے بیچ ڈالا، اور وہ تو حضرت یوسف علیہ السلام سے شدید نفرت کرتے تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو اندھیرے کنویں میں 3 دن گزرے اور ان کے بھائی بھی ارد گرد پھرتے رہتے تھے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ ایک قافلہ آیا، انہوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالا۔ نکالنے والے کا دل باغ باغ ہو گیا، بے اختیار اس کے منہ سے نکلا، واللہ یہ تو عجیب نورانی لڑکا ہے۔ بھائیوں کو جب معلوم ہوا کہ تاجروں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال لیا ہے تو انہوں نے اس قافلے والوں سے کہا، یہ ہمارا غلام ہے اور ہم اسے بیچنا چاہتے ہیں۔ قافلہ والوں نے خریدنے کی خواہش ظاہر کی تو انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت کم قیمت پر فروخت کر دیا۔ لفظ شرع خرید و فروخت میں دونوں طرف آتا ہے۔ بھائیوں کی طرف منسوب کیا جائے تو انہوں نے فروخت کر دیا تھا، اور اگر تاجروں کی طرف منسوب کیا جائے تو انہوں نے خرید لیا تھا، اور وہ بھی گنتی کے چند درہم۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ان سے اتنی نفرت کرتے تھے کہ اگر قیمت نہ بھی ملتی تو بھی حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے ہاتھوں دے دیتے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا یہ پہلو کتنی عظمتوں والا ہے کہ چھوٹی عمر میں والدہ کا گزر جانا، پھر باپ کی آغوش محبت میں پرورش کرنا، پھر جلد ہی بھائیوں کی طرف سے بے وفائی اور باپ سے جدائی، پھر آزادی کے بجائے غلامی نصیب ہوئی۔ ان تمام تکلیفوں کے باوجود نہ شور کیا، نہ واویلا پیٹا، بلکہ اپنی قسمت پر شاکر، مصائب پر صابر، خدا کے فیصلے پر راضی، اور اپنا سر اللہ پاک کے آگے جھکا دیا اور مصر کے بازار میں فروخت ہونے چلے گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ایک جاسوس مقرر کیا ہوا تھا کہ جب کوئی اس کنویں سے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکالے تو ہم کو خبر کر دینا۔ جاسوس نے یوسف علیہ السلام کی نکالنے کی خبر بھائیوں کو پہنچا دی۔ بھائیوں نے آ کر قافلے والوں سے گفتگو کی کہ یہ ہمارا غلام ہے اور چند دنوں سے بھاگا ہوا تھا، ہم اس کی تلاش میں پھر رہے تھے۔ سوداگروں نے کہا، معاذ اللہ، یہ غلام ہو نہیں سکتا، یہ لڑکا تو کان شرافت کا انمول موتی معلوم ہوتا ہے۔ وہ بولے، یہ ہمارا غلام ہے، خاندان پیغمبری میں تربیت پائی ہے، لیکن چند دنوں سے شیوہ بے وفائی اختیار کر کے بھاگ گیا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام یہ باتیں سن رہے تھے، لیکن ڈر کے مارے دم نہ مارتے تھے۔ بھائیوں نے کہا، ہم اس غلام کو اس عیب کی وجہ سے فروخت کر رہے ہیں، اگر تم خریدنا چاہتے ہو تو ٹھیک، ورنہ ہمارے حوالے کر دو۔ سوداگروں کو حضرت یوسف علیہ السلام کے چپ رہنے سے یقین ہو گیا یہ غلام ہی ہیں۔ پھر انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے پوچھا تو آپ علیہ السلام نے جواب دیا، میں بندہ ہوں، دل میں یہ تھا کہ خدا کا بندہ ہوں۔ پھر سوداگروں نے انہیں چند کھوٹے درہموں کے عوض خرید لیا۔ بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کر ان کے حوالے کر دیا۔ یوسف علیہ السلام کے بھائی شمعون نے ایک بیت نامہ لکھا اور یہ شرط لگائی کہ مصر تک آپ اس کو باندھ کر رکھو۔ حضرت یوسف علیہ السلام ان کی بے رحمی کو دیکھ کر رو رہے تھے۔ پھر سوداگروں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اونٹ پر بٹھا کر مصر کا راستہ اختیار کیا۔ روایت میں ہے کہ راستے میں حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ حضرت راحیل کی قبر کے قریب سے جب اونٹ گزرا
تو حضرت یوسف علیہ السلام روتے روتے بے ہوش ہو کر گر پڑے اور قبر پر روتے رہے۔ آگے چلتے چلتے قافلہ والوں نے دیکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام اونٹ پر نہیں۔ قافلہ والے واپس ہو کر راستے پر ڈھونڈتے رہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو قبر پر روتے ہوئے دیکھا تو ایک سوداگر نے حضرت یوسف علیہ السلام کے چہرے پر تھپڑ مارا، جس سے آپ علیہ السلام کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ آپ علیہ السلام نے فریاد کی تو فوراً آندھی اور طوفان آ گیا۔ آخر انہوں نے جان لیا کہ یہ بلا اسی ظلم کے بدلے میں آئی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی منت وزاری کی تو حضرت یوسف علیہ السلام کی دعا سے وہ طوفان دوبارہ ہٹ گیا۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کی بڑی تعظیم کرنے لگے۔ مصر تک کئی ایسے واقعات گزرے جو حضرت یوسف علیہ السلام کی بزرگی اور عظمت کو دکھا رہے تھے۔